الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على أفضلهم وخاتم النبيين محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به صدق رسوله النبي الأمي الكريم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم حضرات علماء کرام بزرگوں اور دینی بھائیوں ابھی ابھی ہمارے سامنے سیرت سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں حضرت مولانا عبدالقدوس صاحب دامت برکاتہ العالیہ نے بڑی واضح اور بڑی چشم و کشا تقریر فرمائی اللہ تعالی قرآن کریم میں فرماتے ہیں کہ تمہارے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں نمونے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو امت کے لیے عمل کا نمونہ بنا کر اللہ نے بھیجا ہے قرآن کریم میں اگر قال ہے تو سرکار کی زندگی میں حال ہے قرآن کریم میں اقوال ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں اعمال ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی قرآن کریم کی عملی تفسیر ہے
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی دیکھتے جاؤ تو قرآن کریم بنتا جائے گا, اور قرآن کریم دیکھتے جاؤ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی بنتی جائے گی. سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے کسی نے سوال کیا تھا کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کیا ہیں, جیسے کہ ابھی بتایا گیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اخلاق کا معلم بنا کر بھیجا گیا ہے. انما بعثت لیتمم مکارم الاخلاق, مجھے مکارم اخلاق کی تعلیم دینے والا بنا کر بھیجا گیا. اور تعلیم دینے والے کی زندگی میں وہ تعلیم نہ ہو تو سامنے والے پر اثر نہیں پڑتا. سرکار کی تعلیم کا اثر یہ ہے کہ 1,24,000 نمونے تیار کیے ہیں. میلاد کے موقع پر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات بھی بیان ہوتے ہیں, لیکن مولانا مناظر احسن گیلانی رحمت اللہ علیہ نے لکھا ہے تدوین حدیث میں کہ 1,24,000 کم و بیش صحابہ کرام حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زندہ معجزے ہیں. اور خود حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو ارشاد فرمایا, اصحابی کنجوم بأيهم اقتدیتم اهتدیتم, میرے صحابہ کرام ستاروں کی طرح ستاروں سے گمراہ قافلوں کو راہ ملتی اور منزل مقصود کا پتہ چلتا ہے. تو فرماتے ہیں صحابہ کرام میں سے جن کا بھی دامن تھام لوگے پکڑ لوگے یہ راستہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم تک اور وہاں سے جنت تک جاتا ہے. نقش قدم نبی کے ہیں جنت کے راستے, اللہ سے ملاتے ہیں سنت کے راستے. تو اخلاق کے نبی ہیں آپ. روزانہ احباب کے ساتھ خندہ پیشانی سے پیش آنا یہ تو عام بات ہے, لیکن جو قطع تعلق کر رہا ہو اس کو دل سے لگانا یہ اخلاق ہے. جو سینے میں خنجر پیوست کرنے کی کوشش کر رہا ہو اس کو سینے سے لگانا یہ دنیا کے بڑے لوگوں کی زندگی میں ایک آدھ بار ہوگا, اور میرے رسول کی زندگی میں روزانہ کا عمل ہے. جو آسی کو کملی میں اپنی چھپا لے, جو دشمن کو بھی زخم کھا کر دعا دے, اسے اور کیا نام دے.
گا زمانہ، یہ رحمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے؟ ایک سفر سے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم لوٹ رہے ہیں. آج ہمارے اندر سب سے بڑی کمی جو ہے وہ اخلاق کی کمی. الحمدللہ نماز بھی پڑھتے ہیں، روزہ بھی رکھتے ہیں، تلاوت بھی کرتے ہیں، عبادت بھی کرتے ہیں، لیکن ہمارے معاملات بالکل زیرو ہو چکے ہیں اور ہمارے اخلاق گر چکے ہیں. یہ جو حضرت مولانا نے ابھی فرمایا، یہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نبوت کے پہلے دروازے پر حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا نے بڑے زبردست اوصاف بیان کیے ہیں. اور رفیق حیات کیسی ہونی چاہیے کہ وہ شوہر کی ایسی دل دادا ہو جبکہ شوہر بھی اس شان کا ہو. کیوں حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے حضور کو پسند کیا؟ علماء لکھتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق، آپ کی صداقت، آپ کی امانت کو دیکھ کر حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے مکے کے مالداروں کو لات ماری ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنے اس دیواج کے لیے اس دو مرتبہ کی بیوہ نے انتخاب کیا ہے. اور قربان جائیے جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خواہش پرست تھے، کئی کئی ازواج رکھی تھیں. ارے 25 سال کے جوانے رانا اور حسین ہیں سرکار، اور 40 سال کی عمر پر پہنچی ہیں حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا، پھر بھی نکاح کے لیے 17 سال کی دوشیزہ پسند کرنے کے بجائے 40 سال کی ادھیڑ عمر کی خاتون کو پسند کرنا ان کو سہارا دینے کے لیے. بعد کی شادیاں تو بعد میں ہوئی ہیں، کوئی شادی حضور نے سیاسی ضرورت سے کی ہے، کوئی شادی آپ نے تبلیغی ضرورت سے کی ہے، کوئی شادی آپ نے ملی ضرورت کی وجہ سے کی ہے، کوئی شادی آپ نے اپنی ضرورت کی وجہ سے کی. ہر نکاح کے پیچھے حکمتیں لکھی ہے شرح بخاری میں. تو وہ اخلاق عالیہ کیا بیان کیے تھے؟ اِنَّكَ لَتَصِلُ الرَّحِمِ، آپ صلہ رحمی فرمانے والے ہیں. پل صراط کے پاس قیامت کے دن ایک طرف صلہ رحمی کو شکل دے کر کھڑا کیا جائے گا، اور دوسری طرف امانت داری کو شکل دے کر کھڑا کیا جائے گا. جو امانت داری اور صلہ رحمی میں پاس ہو جائے گا وہ پل صراط سے گزارا جائے گا. صلہ رحمی بڑی چیز ہے، قرآن کریم میں اس کی بڑی تعریف آئی ہے. فرمایا اگر چاہتے ہو کہ تمہارے مال میں اور تمہاری زندگی میں برکت ہو جائے تو اپنے رشتہ داروں کے ساتھ چیریٹی اور صلہ رحمی کا معاملہ کرو. اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ سرکاری اخلاق کیا ہوتے ہیں، کیسے ہونے چاہیے انسان کے اخلاق؟ تو اس عالی صفت اور بہترین انسان نے بہترین بات بیان فرمائی. فرمایا سلمن قطع، جو تیرے ساتھ کنیکشن توڑ دینا چاہتا ہے اس کے ساتھ تیرا تعلق برقرار رکھنا اور جوڑنا یہ بڑی بات ہے. جوڑنے والے کے ساتھ تو سب جوڑتے ہیں،
اس کو تو مکافات کہتے ہیں، لیکن جو رشتہ توڑنے پر آمادہ ہے اس کے ساتھ رشتہ جوڑنا یہ اخلاق ہے. وَعْفُ عَمَّنْ ظَلَمَتْ، اور جو تیرے اوپر ظلم کرے تو اس پر رحمتوں کے پھول برسائے، یہ اخلاق ہیں. تیسری بات فرمائی، وَأَحْسِنْ إِلَى مَنْ أَسَاءَ إِلَيْكَ، اور جو تیرے ساتھ بد سلوکیاں کرے اس کے ساتھ تجھے سلوک کرنا چاہیے، تو مانا جائے گا کہ تیرے اندر اخلاق ہے، اور یہ دل گردے کا کام ہے اور بڑی محنت کا کام ہے. شنیدم کے مردان نے راہ خدا دل دشمنان ہم نہ کردند تن، تو راک میسر شود ای مقام کے بعد دوستان اختلاف استو جن. دس سالوں تک ابو سفیان نے دوستی میں کچھ سوال نہیں پیدا ہوتا، دشمنی کی انتہا کر کے ہر جنگی محاذ پر پیش پیش، سرکار کی قتل کی سازش میں پیش پیش، دین کو مٹانے اور ختم کرنے کی سازشوں میں پیش پیش ابو سفیان کو حضرت عباس لے کر کے آئے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں. بھی ابھی بھی چانس ہے تو ان کو معاف کر دیں گے، حضور کے اخلاق عالیہ کو میں جانتا ہوں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں لے کر آئے ہیں ابو سفیان کو، دل ابھی بھی کھلا ہوا نہیں ہے، سہمے ہوئے ہیں، ڈرے ہوئے ہیں، کیونکہ تنہا مکے سے جانے والا 10,000 کے لشکر کو لے کر آ کر کعبۃ اللہ پہ پرچم لہرا دے گا، یہ تو تصور بھی نہیں کیا جا سکتا. اللہ تعالی نے اس دین کو غلبے کے لیے بھیجا ہے، اور یہ ہمیشہ غالب رہے گا. دین و یعلو ولا یعلا علیہ. بات صرف اتنی ہے کہ یہ دین کی چھت کے نیچے اگر ہم ہیں تو ہماری حفاظت ہے، اور دین کی چھت کے باہر ظلم و ستم اور ہمیں مٹانے کی سازشوں کا ایک جال تیار ہے، پھنس جاؤ گے. آ جاؤ دین کی طرف، آ جاؤ اسوہ رسول کی طرف، سرکار کے بتائے ہوئے طریقے پر زندگی گزار لو تو دنیا میں بھی کامرانی اور آخرت میں بھی سرفرازی. میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی، میں اسی لیے مسلمان، میں اسی لیے نمازی. صحابہ کرام کے پاس کیا تھا؟ کھانے کو بھی نہیں تھا. شیب ابی طالب میں جب محصور ہوئے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، تو عالم یہ تھا کہ ایک صحابی کہتے ہیں کہ مردار کا چمڑا چبانا پڑ، کھانے کو کچھ نہیں تھا، درخت کے پتے اور شاخیں کھا رہے تھے، اور بکریوں کی جو مینیاں ہیں ایسا پخانا ہو رہا تھا. ان سال سے گزرے ہیں صحابہ، ان سخت حالات سے گزر کر کوئی کہہ نہیں سکتا کہ یہ دین پنپ کر اتنے اونچے مقام تک چلا جائے گا، اتنا عالی مرتبہ ہو جائے گا کہ دنیا میں اس کا ڈنکا بجے گا، مانا نہیں جا سکتا. لیکن اللہ نے قرآن کریم میں فرمایا، دین کو سر بلند کر کے رہوں گا چاہے دشمن نہ چاہے. یریدون لیطفئوا نور اللہ بافواہہم واللہ متم نوره ولو کرہ الکافرون. ابو سفیان ڈرے ہوئے ہیں،
اتنی بڑی فوج لے کر ایک بے بس انسان آ گیا کہ ہم کو بے بس کر کے رکھ دیا, اب کیا ہوگا انجام ہمارا؟ اگر دنیا کا کوئی ظالم اور جابر بادشاہ ہوتا تو ابو سفیان کا حال کچھ اور ہوتا, لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دامن عفو میں ابو سفیان کو امن و امان ملا. اور امن و امان ہی نہیں ملا, حضور نے فرمایا من دخل دار ابی سفیان فہو آمن, ابو سفیان کے گھر میں جو چلا جائے اسے بھی امن دیتا ہوں اور ابو سفیان کو بھی امن دیتا ہوں. علماء نے ایک نقطہ لکھا ہے, ابو سفیان کا جو گھر تھا وہ گھر کو سعودی عرب کی حکومت نے اب اسپتال میں تبدیل کر دیا, ہاسپٹل بنا دیا, اور جو انتہائی سیریس پیشنٹ ہوتا ہے اس کو وہاں ٹرانسفر کرتے ہیں. وجہ کیا ہے؟ اوپر حدیث لکھی ہے کہ جو ابو سفیان کے گھر میں داخل ہو گیا نبی نے فرمایا وہ امن و امان میں آ گیا, تو وہ سیریس پیشنٹ کو وہاں داخل کرتے ہیں, اس حدیث کی برکت سے اللہ اس کو شفا دیتے ہیں. آج بھی میرے نبی کی بات کا اثر ہے. لوگوں کی باتیں چلتی ہے 30 سال اور 40 سال, اور میری نبی کی بات قیامت تک چلنی ہے. فرمایا الجہاد و ماضن الى یوم القیامہ, قیامت تک ایک حق پرست جماعت اللہ کے دین میں ہمیشہ محنت کرتی رہے گی, اللہ کے دین کے لیے اپنے جان اور مال کو لٹاتی رہے گی. حدیث میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری روزی اللہ تعالیٰ نے میزے کے نیچے رکھی ہے, اور ذلت اس کو ملے گی جو میری مخالفت کرے گا. جو میرا مخالف ہوگا, میری سنتوں کا مخالف ہوگا, اس کو ذلیل ہونا ہے دنیا میں, ورنہ اللہ نے ایمان والے کو عزتوں کے لیے بنایا ہے. فَلِلَّهِ الْعِزَّةُ وَلِرَسُولِهِ وَلِلْمُؤْمِنِينَ, عزت اللہ کی جسے چاہیں عطا فرمائے. قُلِ اللَّهُمَّ مَالِكَ الْمُلْكِ تُؤْتِي الْمُلْكَ مَن تَشَاءُ وَتَنزِعُ الْمُلْكَ مِمَّن تَشَاءُ وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ بِيَدِكَ الْخَيْرُ إِنَّكَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. وَنِهَتَّ کچھ نہیں تھا ان کے پاس, دنیا کی حکومت آ گئی, تاجدار بن گئے, قیصر و کسرا کے محلات آ گئے, وہاں اقتدار کا پرچم لہرانے لگا, کلمے کی دعوت چلنے لگی, قرآن کریم پڑھا جانے لگا. یہ ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام کا کمال, جنہوں نے اپنے آپ کو سنتوں پر ایسا جمایا کہ مرتے دم تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات سے نہ ہٹے. لوگ اتنے پر ہی اکتفا کرتے ہیں, تو شاعر کیا کہتا ہے, کیوں چاند میں کوئے ہو اور الجھے وہ ستاروں میں, آقا کو میرے ڈھونڈو قرآن کے پاروں میں. اور آگے چل کے کیا بات کہی, طیبہ کے فقیروں کی ٹھوکر میں زمانہ ہے, تاریخ بتاتی ہے یہ بات اشاروں. آئیے آپ کو واقعہ سناؤں.
جانی دشمن ابو سفیان کو معاف کرنے کا واقعہ تو ہم نے سن لیا, اب الجامع الصحیح میں حضرت مولانا عبد الرحمن صاحب دامت برکاتہم العالیہ تشریف رکھتے ہیں, شیخ الحدیث ہیں, حضرت امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے ایک سادہ سا واقعہ بیان کیا ہے, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے درگزر اور آپ کے زبردست اخلاق عالیہ کا. ایک سفر سے واپسی ہو رہی تھی, آپ سپہ سالار ہیں, آپ نے صحابہ کرام سے کہا تھک گئے ہو, دوپہر کا وقت ہے, تیز گرمی کا زمانہ ہے, درخت کی چھاؤں ہے, لیٹ جاؤ آرام کرو, میں بھی ایک درخت کی چھاؤں تلاش کر کے لیٹ جاتا ہوں. ارے بھائی آج وزیر اعظم ایسا اکیلا لیٹ جائے گا, نکلنے سے پہلے پانچ گاڑیاں آگے چلتی ہیں, نکلنے کے بعد پانچ گاڑیاں پیچھے چلتی ہیں, کون سی گاڑی میں بیٹھے ہیں پتہ بھی نہیں چلنا چاہیے, کیونکہ ظلم و ستم اتنا کیا ہے کہ ہر وقت موت کا خطرہ ہے, ہر وقت ڈر ہے کہ کوئی دشمن ہمیں کیفر کردار تک نہ پہنچا دے, انجام تک نہ پہنچا دے. لیکن سرکار کو ایسا کوئی ڈر نہیں. امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے ایک صفت حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بیان کی, کان اشجع الناس, آپ نہایت بہادر بھی تھے. جو سخی ہوتا ہے وہ بہادر بھی ہوتا ہے, کان اجود الناس, آپ نہایت سخی بھی تھے اور نہایت بہادر بھی تھے. اب بہادری کا واقعہ سناؤ. مدینہ منورہ کی بارڈر پر رات کے وقت ذرا کھلبلی مچی, صحابہ کرام آدھی رات کو گھروں سے نکل آئے اور سوچنے لگے کہ کوئی دشمن تو مدینے پہ حملہ نہیں کر رہا ہے. صحابہ کرام آپس میں گفتگو کر رہے تھے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی تشریف لے آئے. بھائی کیا بات ہے, کا کچھ گھبراہٹ سی معلوم ہو رہی ہے لوگوں میں, اور خیال یہ ہے کہ بارڈر پر کوئی دشمن حملے کے لیے تو نہیں آیا ہے, بارڈر چاروں طرف ہوتی ہے. حضور نے فرمایا مت گھبراؤ, بہادری دیکھیے. سب صحابہ سوچ رہے تھے کہ اندھیرے میں بارڈر پہ کون جائے گا, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی ہیں حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ان کا گھوڑا لے لیا اور ان کے گھوڑے کا نام مندوب لکھا ہے. گھوڑوں کے بھی نام ہوتے ہیں, گدھوں کے بھی نام ہوتے ہیں, تو گھوڑے کا نام مندوب تھا. حضور نے ان سے کہا کہ تمہارا یہ گھوڑا مجھے دے دو. کہا حضور یہ سست رفتار ہے. ارے تم بھی سست رفتار تھے, میری توجہ ہی تو تم تیز رفتار ایسے ہوئے کہ قیصر و کسریٰ کے محلات تمہارے زیر نگیں آ گئے. یہ گھوڑا کیا حیثیت رکھتا ہے, لاؤ تمہارا گھوڑا. سوار ہوئے, ایڑ لگائی, صحابہ کو کہا یہیں ٹہرو. پوری بارڈر اکیلے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے چیک کی اور واپس آ کر گھوڑا دے دیا اور فرمایا میرے بیٹھنے سے اللہ نے اس کو سمندر کی طرح رواں رواں. اور صحابہ کرام سے فرمایا جاؤ گھر جا کر آرام کرو, میں اکیلا جا کر بارڈر چیک کر کے آیا ہوں, کوئی دشمن کا خوف نہیں, اللہ کا نام لے کر آرام کرو. تو سرکار ایک درخت کے نیچے آرام کر رہے تھے, اتنے میں ایک شخص آیا جو پہلے سے منتظر تھا موقع کا. ایک بات یاد رکھو کہ جب اللہ رسول کو بھیجتے ہیں
تو جب تک اس کا مشن پورا نہیں ہو جاتا اس کی حفاظت بھی کر رہے ہیں. پہلے حضرت زبیر اور حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ چوکی داری کا کام انجام دیتے تھے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے کاشانے پر. لیکن آیت اتری یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک وان لم تفعل فما بلغت رسالتہ واللہ یعصمک من الناس. آپ دین کا کام کرتے چلے جائیے, مایوس ہونے کی کوئی ضرورت نہیں, گھبرانے کی اور ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں. تنہا ہوں تو بھی فکر نہ کریں, جب میں غفیر ہو تو بھی ڈرنے کی ضرورت نہیں. دین کی بات پہنچاتے چلے جائیے اس بنا پر کہ اللہ آپ کی حفاظت کرنے والے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ صحابہ جو چوکی داری کا کام انجام دے رہے تھے ان سے کہا جاؤ گھر چلے جاؤ, میری حفاظت کی اللہ نے گارنٹی لے لی, اب تمہاری ضرورت نہیں. سرکار کے سر پر چٹان گرانے کی کوشش یہودیوں نے ناپاک کی تھی, اللہ تعالیٰ نے وحی کی روشنی میں سرکار کو فرمایا یہاں سے اٹھ جاؤ جاؤ, اور جانے کے بعد ان کی بدعہدی کی ان کو سزا دو. بنو نذیر کو اس وجہ سے جلا وطن کیا گیا, تاریخ یہ بتاتی ہے. اب اس نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تلوار لے لی اور تلوار لے کر حضور کو اٹھایا اور جگایا. نیند میں تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم, جگایا اور جگا کر کہا من یمنعک منی, یہ تمہاری تلوار ہے میرے قابو میں ہے, آپ کی گردن بھی میرے قابو میں ہے, اب بتاؤ میری اس تلوار سے تمہیں کون بچا سکتا ہے. ہم ہوتے تو گھبرا جاتے ہیں نا, ہماری موومنٹ میں فرق آ جاتا. اگر اور کچھ نہ کرتے ہم تب بھی تھوڑی عاجزی, تھوڑا سا تھینک یو, تھوڑا سا ہیلو کرتے, لیکن یہ تو نبی ہے, یہ تو پوری دنیا کو اللہ کرتے ہیں اور اللہ سے ہونے کا یقین سکھانے کے لیے آتا ہے, تو اس کا دل یقین سے کس قدر لبریز ہوگا. اس کا اندازہ واقعے سے لگائیے کہ لیٹے ہوئے ہیں تو موومنٹ بھی نہیں ہوئی سرکار کے اندر, حرکت بھی نہیں ہوئی, آرام سے لیٹے ہوئے ہیں اور تین مرتبہ فرمایا اللہ اللہ اللہ. مسجد مرسیا خانے نمازی نہ رہے, یعنی وہ صاحب اوصاف حجازی نہ رہے. آج ہماری نمازیں ایسی نہیں, آج ہماری اذانیں ایسی نہیں, ہمارے اللہ میں وہ طاقت نہیں کہ سامنے والے کی تلوار گرا دے. لیکن نبی کے یقین کی دنیا کا عالم یہ ہے کہ وہ ایسا کانپا, ایسا کانپا کہ اس کے ہاتھ سے تلوار گر گئی. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے تلوار کو اٹھا لیا, سامنے ہی کھڑا تھا وہ, یہ تو اللہ کے ہاتھ میں ہے, اس سے لے کر تلوار اللہ نے رسول کو دلا دی. تین مرتبہ کے اللہ نے ایسا بھاری وزن تھا اور وہ ہیبت اور وہ رعب تھا. اللہ نے حضور کو رعب تو عطا فرمایا مسیرۃ الشام, ایک مہینے کی مسافت پر دشمن ہو تو کانپتا ہے حضور سے, وہ تو سامنے کھڑا تھا. آپ نے تلوار ہاتھ میں لینے کے بعد اس سے پوچھا کہ یہ سوال جو تُو نے مجھ سے کیا تھا کہ مَنْ يَمْنَعُكَ مِنِّي, تو اب میں تجھ سے یہ سوال کرتا ہوں کہ مَنْ يَمْنَعُكَ مِنِّي, کون تجھے میری اس تلوار سے اب بچائے گا. میرا جواب تو تُو نے سن ہی لیا, اب تیرے جواب کا میں منتظر ہوں.
वो तो 360 बुतों का पुजारी था, सबको कॉन्टेक्ट किया लेकिन नंबर एंगेज। कोई जवाब नहीं। उसने हाथ उठाकर कहा, हुजूर आपके अलावा कोई मुझे बचा नहीं सकता, आप ही बचा सकते हैं। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तलवार अपनी जगह लटका दी। सहाबे किराम को बुलाया, पूरा वाकया सुनाया और सुनाने के बाद फरमाया, ये शख्स मुझ पर हमलावर हुआ था लेकिन मैंने इसे माफ कर दिया। देखो दुश्मन को माफ कर रहे हैं, ये अखलाक हैं। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक आलिया जो हमको सीरत में से लेना है। एक दिन गुफ्तगू करके सीरत पर पूरे साल के लिए दुनिया की बड़ी विभूतियों की तरह हुजूर को भूलना नहीं है। जिंदगी के हर मोड़ पर सरकार की तालीमात रोशन को अपनी जिंदगी में उतारना। कुछ लोग कहते हैं कि हुजूर बशर नहीं थे, नूर थे, और दलील में आयत पेश करते हैं, قَدْ جَاكُمْ مِنَ اللَّهِ نُورٌ وَكِتَابٌ مُبِينٌ। तुम्हारे पास अल्लाह की तरफ से वाज़ह किताब भी आई है और नूर मुबीन आया है। देखियो रसूल को नूर का, लेकिन उलमा फरमाते हैं तालीमात का नूर मुराद है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेहतरीन तालीमात वो नूरानी तालीमात है जिसने सहाबे किराम की जिंदगी को सितारों की तरह रोशन कर दिया और लोगों को मंजिल मकसूद तक पहुंचाने वाले बना दिया। अब एक सवाल करता हूं, जरा दोस्तों जरा संभल कर जवाब दे। दुनिया में दवाखाने हैं, लोग बीमार भी हैं, दवाखानों में दाखिल भी होते हैं, आईसीयू के अंदर दाखिल होते हैं। आईसीयू को आईसीयू इसीलिए कहते हैं कि वो कमरा इतना डेंजर है कि यूं कहता है कि आईसीयू। चलो पहुंच गए, वहां से कोई निकला बाहर आ गया, बच गया तो लोग मुबारकबाद देते हैं, मिठाई की टोकरियां देते हैं, टोकरियां पर टोकरियां और डिब्बे पर डिब्बे बीमार के पास जमा हो जाते हैं। वो खा भी नहीं सकता, दूसरों को दे सकता, इससे तो अच्छा था कि पैसे देते तो उसको कुछ काम आते बिल भरने के अंदर, क्योंकि एक अटैक तो उसको घर में आया था, दूसरा अटैक बिल की वजह से आया। तो मदद पैसों से करनी चाहिए, ताउन इस तरह से करना चाहिए। सरकार की सिफत में फरमाया, तकमिलुल कल व तकसिबुल मादुम, जो नादार लोग हैं बिल्कुल, उनको कमा कमा के और लोगों के पास से पैसा लेकर हुजूर उनके जेब में डालते हैं, लो तुम्हारी जरूरतें पूरी करो। ये दिल दिया है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने। सखावत का जबरदस्त जज्बा है कि पैसा नहीं है तो कर्जा लेके लोगों को देते हैं। हम कर्जे लेके शादियां करते हैं और लड़की घूमने गई, हनीमून करने गई लड़के के साथ, और अब्बा और अम्मी दोनों कर्जा करते करते और भरते भरते अस्पताल के रास्ते से कब्रिस्तान पहुंच। ये शादियों को अब सादा करो। इन्ना जमन निकाही बरकतन ऐसा हो मऊना, अपनी पूरी माशरत को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तर्ज पर लाना है। पहनना ओढ़ना बैठना उठना सोना जागना गम खुशी शादी गमी तमाम में हमें चाहिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तेबा। लेकिन लोग क्या कहते हैं, यार समाज को जवाब देना है, यार समाज तो अल्लाह को जवाब देना है, इसका ख्याल नहीं आता तुझे।
سماج کو جواب دینا ہے اس کے لیے سنتوں کے جنازے نکال رہا ہے کہ میں سماج کو کیا جواب دوں گا، اس لیے سنتوں کا خون کر دیا، مامو جان کو راضی کر کے شادی میں لایا، خالو کو لایا، آلو بنا کے لایا، اور جتنے اور رشتے دار ناراض تھے وہ تمام کو خوش کر کر کے شادی کے اندر لایا، اور اللہ اور اس کے رسول کو نکال دیا۔ اس نے جس نے شادیاں عطا کی اسی کو بھول گیا، پھر کہاں سے شادی میں برکت ہو اور کہاں سے اولاد فرما بردار آئے۔ تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک صفت یہ بیان کی، اور یہ بھی بڑی عجیب صفت ہے کہ تقسیم المعدوم، آپ کا عالم یہ ہے کہ آپ کما کر جو نادار ہیں ان کی مدد کرتے ہیں، وتقریب ضعیف اور مہمان نوازی فرماتے ہیں، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا شعار ہے۔ تو میں عرض کر رہا تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جتنی تعلیمات ہیں وہ انتہائی طور پر نورانی تعلیمات ہیں، اور وہ سب قرآن کریم سے معنون ہو کر آئی ہیں، اور وہ زندگیوں میں اتارنے کے لیے ہے۔ صرف ایک دن یاد کر کے پھر ہمیشہ کے لیے بھلا دینا یہ اسوہ نہیں ہے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو ہم اپنی زندگی کے ہر لمحے میں اور ہر موڑ پر یاد کریں گے اور اسے اپنائیں گے۔ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا، جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تمہیں دے دیں اسے لے لو، جن چیزوں سے روک دیں ان سے رک جاؤ۔ اب کس قدر چلتے تھے، کس قدر رکتے تھے، یہ اپنی مرضیات پر چلنا چھوڑو، رب کی مرضی سے چلنا، سنتوں کے مطابق چلنا، اس میں ہماری کامیابی۔ آج کتنی لمبی بحثیں ہوتی ہیں، ہم کیوں ناکام ہیں، ہم کیوں پریشان ہیں، ہماری زندگیاں کیوں مضمحل ہیں، کیوں ہم پست ہوتے جا رہے ہیں، ذلیل و خوار ہوتے جا رہے ہیں، کیا وجہ ہے؟ کوئی وجہ نہیں ہے۔ اگر دو چیزیں ہماری زندگی میں آ جائے تو کامیابیاں قدم چوننے کے لیے تیار ہیں، کامیابیاں ڈھونڈنے نہیں جانا پڑے گا، کامیابیاں ہمارے دروازے پر آ جائے گی۔ بہت سادہ دین ہے دوستو، فلسفہ اور جو باتیں سمجھائی ہے دین کے اندر وہ انتہائی طور پر سادہ ہے، اس کے لیے بہت بڑے پڑھے لکھے ہونے کی بھی ضرورت نہیں۔ کتنی سادہ بات فرمائی، دیکھتے جاؤ نبی کو، اپنے آپ کو بناتے جاؤ، صحابہ کو دیکھتے جاؤ، اپنے آپ کو بناتے جاؤ، قرآن پڑھتے جاؤ، اپنے آپ کو بناتے جاؤ، اللہ کی مانتے جاؤ، کامیاب ہوتے جاؤ، سنت پر عمل کرتے جاؤ، کامیاب ہوتے جاؤ۔ کامیابی کی چابی ہمارے ہاتھ کے اندر دے دی۔ دو چیزیں بیان فرمائی، ایک وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا، جو اللہ کی اطاعت کرے، ہاں جو اللہ کی اطاعت کر لے، اللہ کی مان لے، اور جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کر لے، اللہ فرماتے فقد فاز فوزا عظیما، وہ بہت بڑی کامیابی سے ہم کنار ہے، کامیابی کا وعدہ اللہ دے رہے ہیں۔ تم اخباروں میں تلاش کرو تو کہاں ملے گا؟ اخبار کامیابی کے راستے نہیں بتاتے، تو جھوٹ کے راستے ہیں۔ ہمارے ایک دوست اخبار دیکھ رہے تھے تو کسی نے پوچھا ان کو کہ وہ آپ کیا پڑھ رہے ہیں، انہوں نے کہا یہ جھوٹ کے اندر سے سچ نکالنے کی محنت کر رہا۔ تو جب کوئی آئی سی یو میں داخل ہوا، شفا یاب ہو گیا، گھر آ گیا، تو لوگ خوشیاں مناتے ہیں، چلو بچ گیا، چلو بچ گیا۔ لیکن آپ نے کوئی ایسا بھی دواخانہ دیکھا ہے کہ جس کے اندر بیمار داخل ہوا، انتہائی سیریس بیمار داخل ہوا،
لیکن جب وہ اچھا ہو کے نکلا تو اس کے ہاتھ میں ڈاکٹر کی بیگ تھی اور وہ جہاں جہاں گیا لوگوں کی بیماریاں دور کرتا گیا. یہ ہے مستشفی رسول صلی اللہ علیہ وسلم. یہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا مستشفی ہے کہ صحابہ ایمان لانے سے پہلے بیمار تھے لیکن حضور کے روحانی اسپتال میں داخل ہوئے تو اللہ تعالی نے ان کو ڈاکٹر بنا دیا. درفشانی نے تیری قطروں کو دریا کر دیا, دل کو روشن کر دیا, آنکھوں کو بینا کر دیا. خود نہ تھے جو راہ پر اوروں کے عادی بن گئے, اور کیا نظر تھی جس نے مردوں کو مسیحا کر دیا. یہ صحابہ کرام کی شان تھی, دنیا میں جہاں جہاں گئے وہ روحانی بیماروں کو اچھا کرتے گئے. میرے نبی نے کیسے نمونے تیار کیے تھے, اور قرآن کریم نے ان کے ایمان پر اعتماد کا اظہار فرمایا. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسِ, لوگوں سے کہا گیا ایمان ایسے لاؤ جیسے صحابہ ایمان لائے ہیں, اور صحابہ ایمان ایسے لائے ہیں کہ حضرت ابو ذر غفاری فرماتے ہیں میری گردن پر تلوار رکھ دی جائے اور آخری سندیش اور پیغام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اگر میں سنا سکتا ہوں تو گلا کٹنے سے پہلے ضرور سناؤں گا. مرتے مرتے بھی دین کی دعوت. یاد رکھو دوستو, دعوت اس کی مؤثر ہوتی ہے جس کی زندگی میں عمل ہو. اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں بڑی وضاحت کے ساتھ اس کو فرمایا, وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ. تین چیزیں دعوت کے عنوان سے بیان فرمائی. نمبر ایک, اللہ کے دین کے داعی سے بڑا دنیا میں دعوت دینے والا کوئی نہیں. اللہ کے دین کی دعوت سے بڑھ کر کوئی دنیا میں بڑی دعوت نہیں. غالباً یہی وجہ ہے کہ مؤذن جو ہے مینارہ جو مسجد میں سب سے اونچی جگہ ہے وہاں کھڑا ہوتا ہے اور وہاں سے بلاتا ہے لوگوں کو اللہ کے دین کی طرف. نماز یعنی دین, دین کا رکن اعظم ہے نا نماز. لوگ اسے معمولی سمجھتے ہیں لیکن نماز کے بننے پر زندگیوں کا بننا موقوف ہے, اور نماز کے بگڑنے پر ہماری پوری لائف کا ڈسٹرب ہونا ہے. حضرت جی مولانا یوسف صاحب رحمت اللہ علیہ فرماتے تھے کہ جس کی نماز بن گئی اس کی زندگی بن گئی, اور جس کی نماز ڈسٹرب اس کی زندگی ڈسٹرب. نماز از اے کنٹرولر آف لائف. ہمارے ایک ساتھی تھے جماعت میں چل رہے تھے ہم لوگ افریقہ میں, تو ان کو تقریر کرنے کے لیے, بہت اچھی تقریر انگریزی میں کرتے تھے, تو انہوں نے نماز چونکہ ایک نمبر ہے اس پر انہوں نے تقریر بہت اچھی کی. مجھے یاد رہ گئی کیا کہا, نماز از اے ویل کنٹرول عبادت. نماز جو ہے وہ ہماری لائف کو کنٹرول کرنے والی عبادت ہے. کیا کنٹرول کرتی ہے؟ اٹ کنٹرولز یور آئیز. نماز میں آنکھیں بھی کنٹرول میں. اٹ کنٹرول یور ایئرس, آپ کے کانوں کو کنٹرول کرتی. اٹ کنٹرولز یور ٹنگ, آپ کی زبان کو کنٹرول کرتی ہے. دنیا کا کوئی کلام نماز میں نہیں ہو سکتا. اینڈ اٹ کنٹرولز یور سول, آپ کی روح کو کنٹرول کرتی ہے. اینڈ کنٹرولز یور ہارٹ,
and it controls your whole system of the body. आपकी पूरी बॉडी को सिस्टम को जो है ठीक करने के लिए हमें नमाज दी है. इसलिए एन लड़ाई में अगर आ गया वक्त नमाज क़िबला रुखो के जमीन बोस हुई कौमे हिजाज एक ही सब में खड़े हो गए महमूद आयाज न कोई बंदा रहा न कोई बंदा नवाज. अरे नमाज का आलम यह है कि आखिरी तमन्ना और आखिरी डिजायर और आखिरी विश पूछी गई. अभी तख्ते पर चढ़ना है, अभी सूली दिया जाना है, अभी शहीद कर दिया जाना है, आखिरी तमन्ना बताओ. तो यूं कहा कि दो रकात अल्लाह के दरबार में हाजिरी से पहले पढ़ लो, यही मेरी तमन्ना है. सैयद उत्ताइफा हजरत हाजी इमदादुल्ला साहब मुहाजिर मक्की रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे अल्लाह ताला अगर मौका दे दे और मुझे मौका मिल जाए अल्लाह के दरबार में तो कहूँगा कि तेरा अर्श हो, मुझे मुसल्ला बिछाने की जगह मिल जाए तो मैं दो रकात तेरे अर्श के सामने पढ़ना चाहता हूँ, मेरी इसके अलावा और कोई तमन्ना नहीं. और मौलाना फजल रहमान गंज मुरादाबादी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे कि जन्नत में जाऊंगा, हर मुमिन को जन्नत में जाने की उम्मीद है और यकीन है कि इसका कलमा इंशाल्लाह इसको जरूर ले जाएगा, ये आगे पीछे मारे खाएगा लेकिन बाद में इंशाल्लाह अल्लाह ताला इसे जन्नत में जरूर ले जाएंगे, बुरे आमाल का बदला मिलने के बाद भी कलमे की ताकत उसे जन्नत में जरूर ले जाने वाली है. अल्लाह ने ये ताकत रखी है इस कलमे में कि उठाकर ले जाता है, जैसे सुन्नतों में अल्लाह ने ताकत रखी है. सुन्नतों में क्या ताकत रखी है? अभी हजरत ने एक वाकया सुनाया था, वो सहाबी हजरत हुज़ैफ़ा इब्ने यमान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने लुक्मे से मिट्टी साफ कर ली और उसको मुंह में रख लिया और उन बड़े बड़े जो सिपह सालाराम थे उनकी परवाह नहीं. अगर दस्तरखान पर हम बैठे हैं एक जर्रा और एक चावल का दाना गिर गया और आपने नियत कर ली कि मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि खाने के कौन से दाने में बरकत है हमें नहीं मालूम, इस बिना पर ये गिरा हुआ दाना मेरे महबूब के इरशाद को सामने रखकर मैं खा लेता हूँ, तो एक दाने में कोई ताकत नहीं है लेकिन सुन्नतों के इरादे के साथ खाए जाने वाले इस दाने में ये ताकत है कि आपको उठाकर जन्नत में ले जा सकते. ये अल्लाह ताला ने ताकत रखी है, ये इसमें खूबी रखी. तो मैं अर्ज कर रहा था कि आज इस बात की बहुत ज्यादा जरूरत है कि हम हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीकों को फॉलो करने वाले बन जाएं, एक दिन की मीलाद मनाकर फिर भूल न जाएं. रबी में सरकार तशरीफ लाए, दुनिया में चांदना हो गया, ये कयामत तक रहने वाला है और सरकार की सीरत शख्सी सीरत नहीं है, पूरा दीन और पूरी तहजीब है जैसे हजरत ने फरमाया. और ये तहजीब को हमें पूरी जिंदगी में कंडालना है, अपने आखा जीवन में सुन्नतों प्रमाणे बितावानी कोशिश करवानी है. हमारा काम यह है कि आपनी एक एक सेकंड अने आपनी एक एक मिनट अने आपनी जीवन नी एक एक पल अल्लाह ना रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना तरीका नी मुताबिक गुजरी जाए. तो मौज़िन खड़ा होता है बहुत ऊपर जाकर, क्योंकि वो दाई इल्लल्लाह है, वल्लाह के दीन का दाई है, इसलिए इतनी ऊपर जाकर खड़ा हुआ. और हदीस पाक में अजान की तारीफ फरमाई, फरमाया हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लो यालमून नास माफिन निदाए व सफिल अव्वल, अगर लोगों को मालूम हो जाए कि अजान कहने में और पहली सफ के अंदर नमाज करने में क्या बुजुर्गी और क्या अहमियत और क्या सवाब और क्या अजर और क्या बदले हैं, तो लोग हंगामे करेंगे कि हम अजान देंगे, हम पहली सफ में खड़े हों.
آج تو ایسا ڈینجر زمانہ آ گیا کہ پیچھے کی صف والے کو آگے بلاتے ہیں تو وہ دو ہاتھ سے خود کے سینوں کو مارتا ہے. منج دیکھا ہے تو اب بیجا نہیں دیکھا تھا. حالانکہ اس کو خوش ہونا چاہیے کہ مجھے آگے بڑھا رہا ہے, مجھے آگے بلا رہا ہے, لیکن وہ بھی اس کا ایگو جو ہے ہرٹ ہو جاتا ہے, میرا ایگو خراب نہ ہو جائے, آئی ایم سم تھنگ. بس یہ بڑا پہلوان کون ہے؟ کہتے ہیں وہ پہلوان جو اپنی دو انگلیوں کے اوپر 200 کلو کا وزن اٹھا کر پھینک دیتا ہے وہ بڑا پہلوان ہے. میں نے کہا وہ پہلوان نہیں ہے, پہلوان وہ ہے جو سردی کے زمانے میں 2 انگلیوں سے بلینکٹ ہٹا کر مسجد میں پہنچ جائے. یہ اصل میں ہے پہلوان. پہلوانی کرنی ہے تو یہاں پہلوانی دکھاؤ. جیم کے جا کر باڈی بناتے ہیں جیم میں اور پھر اپنے کلس دکھاتے ہیں لڑکیوں کو. ارے اپنی طاقت اللہ کو تہجد میں دکھاؤ. صحابہ کیسے تہجد میں کھڑے رہتے تھے, کیسے گھنٹوں کے گھنٹوں کھڑے رہتے تھے اور قرآن کریم کی تلاوت کرتے تھے. جوانوں ایسے بن جاؤ, تمہارے سامنے مصعب ابن عمیر کی جوانی ہے, تمہارے سامنے ابو سعید خدری کی جوانی ہے, تمہارے سامنے ابو ہریرہ کی جوانی ہے, تمہارے سامنے عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی جوانی ہے, تمہارے سامنے عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی جوانی ہے, تمہارے سامنے حضرت خباب ابن عرب کا ظلم و ستم ہے. یہ تمام چیزیں ہیں تمہارے سامنے. دموں نے چاہیے, کہاں جاتے ہو تم؟ کہیں مت جاؤ, تمہیں کہیں نہیں جانا. یہ دنیا والوں کو مت دیکھو, تمہیں دیکھنے کے لیے ایک آئیڈیل دیا گیا ہے. سرکار مدینہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نمونہ بناؤ, دیکھو اور چلتے جاؤ اور چلتے جاؤ اور چلتے جاؤ اور کامیابیاں ہاتھ میں لیتے جاؤ لیتے جاؤ لیتے جاؤ. حدیث میں ایک واقعہ اور نقل کیا ہے, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بارڈر پر ایک چھوٹا سا دستہ بھیجا چیک کرنے کے لیے, خبر رسانی کے لیے. اسلامی بارڈر کا تحفظ ضروری ہے, جیسے اسلام کی حفاظت کی ذمہ داری ہے. ہماری زندگیوں میں اسلام محفوظ رہنا چاہیے, ہمارا ایمان محفوظ رہنا چاہیے, اس پر کوئی حملہ کریں ہم برداشت نہیں کر سکتے. تو چیک کرنے کے لیے گئے تو وہاں ایک آدمی ہاتھ میں آیا جو شکار کر رہا تھا. حضور نے کہا تھا جو بھی ہاتھ آئے پکڑ کر لے آنا, تو پکڑ کر ان کو لے آئے. یہاں آنے کے بعد حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پیش کیا, بھائی کیا نام ہے تمہارا؟ تو چونک گئے سب. کہا میرا نام سمامہ ابن اوصال ہے. اور یہ سمامہ ابن اوصال وہ ہے جو مکے والوں کے ساتھ مل کر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو ختم کر ڈالنے کی سازش کر رہے. کئی سازشیں کر چکے اور ناکام رہی, کیونکہ اللہ نے حفاظت کا وعدہ کر رکھا ہے. سب فیل ہو گئی اس کی میں, اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں گرفتار ہو کر آ گئے. دشمنی میں کوئی کمی باقی نہیں رکھی تھی. لوگ کہتے ہیں اسلام تلوار سے پھیلا, میں کہتا ہوں اخلاق سے پھیلا. تلوار تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں تھی, تہے تہ کر دیتے نا اس آدمی کو, لیکن معاف کر دیا. اور اس چیز نے اثر ڈالا تو ایسا اثر ڈالا کہ وہ گیا اور جا کے پورے خاندان کو اسلام کی دعوت دی کہ میں ایسے نبی کے پاس سے آ رہا ہوں جو جان بخشی میں بے مثال ہے. سوچ کر صحابہ کرام کے تو بڑا شکار ہاتھ آیا, سمامہ بڑا شکار. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس زمانے میں قید خانے نہیں تھے, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں پہلی مرتبہ قید خانے کے لیے مکان لیا گیا. اور جو صحابی نے لیا تھا انہوں نے یہ کہا کہ حضرت عمر کو یہ پسند آئے گا قید خانے کے لیے تو یہ بیت المال سے پیسہ چکایا جائے گا, اور اگر نہیں سمجھ میں آیا تو میں لے لوں گا. اس شرط کے ساتھ وہ مکان لیا گیا تھا. آج کل کے قید خانے تو 5 سٹار ہو گئے. وہاں جب جاتا ہے قیدی تو ایک دوسرے کے گلے لکھ کر کہتا ہے کہ مبارک ہو آپ تشریف لائے. اور جب
اور جب جاتے ہیں تو روتے ہیں، قیدی آپس میں گلے سے مل کے روتے ہیں کہ کب اللہ پھر دوبارہ یہاں لائے گا. اس کو کوئی قید خانہ کہتے ہیں؟ یہ تو فائیو سٹار ہوٹل ہو گیا، ٹی وی بھی دیکھ سکتے ہیں، بیوی سے مل بھی سکتے ہیں، 5,000 روپے دو تو فون پہ بات بھی کر سکتے ہیں، 10,000 روپے دو تو کھانا بھی کھا سکتے ہیں. یہ کیا قید خانہ؟ حضور نے فرمایا سمامہ کو مسجد کے ستون سے باندھو. باندھ دیا مسجد نبوی شریف کے ستون سے، پیر کے اندر جو ہے زنجیر ڈال دی گئی. کھانا کھانے کے وقت، استنجا کے وقت چھوڑ دیا جاتا تھا اور پھر واپس آ کر باندھ دیا جاتا تھا. 3 دن گزر گئے، حضور پاس سے جاتے ہیں آتے ہیں، پوچھتے ہیں کہ سمامہ بتاؤ تمہارے ساتھ کیا سلوک کیا جائے، تمہیں قتل کیا جائے یا چھوڑا جائے، کیا کیا جائے. کہا حضور اگر آپ قتل کر دیں تو میں واجب القتل ہوں، اتنی سازشیں میں آپ کے خلاف کر چکا ہوں، اور اگر آپ معاف کریں تو میرے پاس مال کی کمی نہیں ہے. حضور مسکرا کر آگے بڑھ جاتے. 3 دن تک یہ سلسلہ جاری رہا، 3 دن کی قید رہی. 3 دن کے بعد اچانک حضور نے فرمایا سمامہ کو ریلیز کر دو، چھوڑ دو. ارے حضور یہ تو آپ کے قتل کی سازشیں کر چکا ہے، بار بار کر چکا ہے، اور اب جا کر دوبارہ یہ کیا کرے گا؟ ہمارے پاس کوئی گارنٹی نہیں، اتنا تازہ شکار آیا ہے، اس کو ختم کر دیجئے نا. لیکن اس جانی دشمن کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے معاف کروا دیا، وہ چلا گیا. جانے کے بعد ایک باغ کے اندر جا کر غسل کیا، اور غسل کرنے کے بعد واپس آیا، اور واپس آنے کے بعد حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھ گیا اور بیٹھ کر کہا کہ مجھے کلمہ پڑھوا دیجئے. کلمہ پڑھوانے میں ہمارے یہاں زبردستی نہیں، ہم تو دعوت دیتے ہیں، سمجھاتے ہیں، ہمارے اخلاق جو ہیں. ایک جگہ پر ایک غیر مسلم مسلمانوں کا کٹر دشمن، وہاں دعوت کے کچھ ساتھی تھے، امیر صاحب ہمارے ولی بھائی کی طرح تجربے کار، تو ہاتھ پھیر پھیر کے لوگوں کو کام میں لیتے ہیں، بابا بیٹا کر کے. اسی طرح سے دین کا کام کیا جاتا ہے. تو اب وہ جا رہا تھا صبح میں، ساتھی جو ہے امیر صاحب کے ساتھ چہل قدمی کے لیے نکلے تھے، تو اتفاق ایسا ہوا کہ وہ جو اینٹی مسلم لیڈر جو پڑوس کے گاؤں میں تھا، وہ اس کی گاڑی چل رہی تھی، اس کا پیچھے سے بوٹ کھلا اور ایک بہت بڑی بیگ اس کے اندر تھی، وہ گری. ساتھی دوڑے، بیگ دیکھی تو اس کے اندر گڈیاں نوٹوں کی لگی ہوئی. امیر صاحب نے کہا اب بھی رکشہ کرائے پر لو، ہم کو اس کے گھر جانا ہے. ارے امیر صاحب یہ تو بہت مسلمانوں کا دشمن ہے، اس کے پیسے ہاتھ آئیں، غنیمت کا مال ہے، لے لو. لیکن امیر صاحب نے سمجھا، امیر کا بھی سمجھدار ہونا، سنجیدہ ہونا، تجربہ کار ہونا ضروری ہے، کیسے ساتھیوں کو چلانا ہے. اس لیے فرمایا کہ ساتھی پوچھے بغیر امیر کے کوئی کام نہ کرے، کیونکہ امیر کو تجربہ ہے، کسی وقت تمہاری ضرورت پیش آ گئی اور تم چلے گئے ہیں بغیر پوچھے پریشانی ہو جائے، پوچھ کے جاؤ کہ میں جا رہا ہوں، اتنے منٹ میں واپس آ رہا ہوں. امام بخاری فرماتے ہیں. تو گئے یہ لوگ، اس کو تو بیچارے کو پتا بھی نہیں تھا کہ میری نوٹوں کی بیگ گر گئی. جب وہاں پہنچے، اس کے دروازے پہ دستک دی، اس نے داڑھی ٹوپی والے دیکھے، سمجھ گیا کہ اب موت آئی، وقت آ گیا، اپنا لاسٹ ٹائم آ گیا. لوگ سمجھتے ہیں کہ داڑھی اور ٹوپی سے آدمی ڈینجر ہو جاتا ہے، حالانکہ ٹوپی اور داڑھی کے ذریعے سے سلامتیاں آتی ہیں. ہندوستان کے پرچم کو وہی سلامی دے سکتا ہے، پرچم کشائی وہی کر سکتا ہے جس کے سر پہ ٹوپی ہو، ننگے سر والا نہیں کر سکتا. ریسپیکٹ ہے، سر کے اوپر تاج ہو. حضور نے ٹوپیاں بھی پہنی ہیں، امامے بھی باندھے ہیں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سر پر ایک ٹوپی رہتی تھی ہمیشہ،
منازل شہدا بیان کرتے کرتے حضرت عمر نے اتنا اونچے سر کیا کہ ٹوپی گرتے گرتے رہ گئی، معلوم ہوا ٹوپی پہنتے تھے، یہ روایت بھی بخاری میں. اس نے کہا بھائی تم لوگ کیسے آئے؟ تو انہوں نے اٹھائیس ہی بتائی. اب اس کا دل کھل گیا، آئیے آئیے آئیے، ویلکم کیا، رسپیکٹ کیا، بٹھایا. کیسے آنا ہوا؟ کہا آپ کے بوٹ میں سے یہ بیگ گر گئی تھی، یہ آپ کی امانت ہے، ہماری آنیسٹی ہے کہ ہم آپ کو دینے کے لیے آئے ہیں، یہ ہمارے امیر صاحب بھی ساتھ آئے ہیں، ہم لوگ آپ کو آپ کی امانت لوٹانے کے لیے آئے ہیں. ارے کہا میرے دل کے اندر تمہاری دشمنی بھری ہوئی ہے، دشمنی بھری ہوئی ہے، لیکن چیک کر رہا ہوں میں کہ تم نے بیگ میں سے ایک پائی بھی نہیں نکالی ہے، جیسی بیگ گری ایسی لا کر مجھے دی ہے. تمہارے اس عمل نے آج میرے دل سے اسلام کی دشمنی کو نکال ڈالا. دین اخلاق اور اعمال صالحہ کے ذریعے سے پھیلتا ہے. نبی کی دعوت اس لیے چلتی ہے کہ اس کی زندگی میں عمل صالح بڑا زبردست ہوتا ہے، اور تیسرا اس لیے کہ اخلاص کے ساتھ کوئی عمل کیا جائے تو اللہ تعالیٰ سامنے والے کے دل کے اندر باتوں کو اتارتے ہیں. حضرت سمامہ اب آئے ہیں دین قبول کرنے کے لیے. حضور نے فرمایا ہمارے یہاں زبردستی دین قبول کروانے والا، ہم نے کہا تم کو کہا کہ تم دین قبول کرو، پھر کیوں تم واپس آئے؟ فرمایا تین دن میں نے دیکھا، آپ نے تین دن مجھے باندھا. لوگ پوچھتے ہیں تین دن جانا کہاں سے ثابت ہے؟ یہاں سے ثابت ہے، حضور نے تین دن مسجد والے ماحول کے اندر رکھا، اور تین دن میں مسجد کے نورانی ماحول اور روحانی ماحول کے اندر جب رہے، صحابہ کی نمازیں دیکھی، ان کے اخلاق دیکھے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تلاوت سنی، دل کھل گیا، اسلام قبول کرنے کے لیے تیار ہو گئے. ارے ہم نے تو تم کو چھوڑ دیا تھا، پھر کیوں آئے وہ قید ہونے کے لیے؟ فرمایا آپ نے میرے جسم کو چھوڑ دیا تھا، لیکن آپ کے اخلاق نے مجھے زندگی بھر کے لیے آپ کا غلام بنا دیا. میں بات عرض کر رہا تھا کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے سوال کیا گیا کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کیا تھے؟ جواب میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق بیان کرتے ہوئے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ تم قرآن کریم پڑھتے ہو کہ نہیں پڑھتے؟ پڑھتے ہیں. تو فرمایا کان خلقہ القرآن، قرآن کی ہر آیت حضور کی زندگی ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں تمہارے لیے نبی کو نمونہ بنا کے بھیجا ہے، دنیا میں کہیں مت جاؤ، ٹھوکریں کھاؤ گے، راستہ بھول جاؤ گے. ایسی چمکدار شریعت، اتنا بہترین نبی، اتنی بہترین دستور حیات اور کتاب تمہارے سامنے لا کے رکھی ہے، اس کو اپناؤ، اس کو تلاوت کرو، اس کو پڑھو، اس کے احکام کے مطابق اپنی زندگیوں کو گزارو. کس کے لیے نمونہ ہے سرکار کی زندگی؟ لمن کان یرجو اللہ والیوم الآخر، جسے اللہ کے سامنے کھڑے ہونے کا یقین ہے اور مرنے کے بعد اللہ کے حضور کھڑے ہونے کا یقین ہے، جس کا ایمان پختہ ہے، جس کا عقیدہ مضبوط ہے، اور جو کثرت سے اللہ کا ذکر کرنے والا ہے، اس کے لیے رسول کی زندگی نمونہ ہے. اللہ تعالیٰ آج کے اس سیرت کے اجلاس کو اپنے فضل سے قبول فرمائے، اور حضرت والا نے جو باتیں ہمیں بتائی ہیں اس پر اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. مجلس میں مجھ سے علم میں، عمل میں، اور بزرگی میں، تقویٰ میں، تمام چیزوں میں بڑے لوگ یہاں موجود ہیں، لیکن حکم تھا مولانا زید صاحب کا کہ بھئی تجھے آنا پڑے گا اور کچھ نہ کچھ کہنا پڑے گا، اس لیے چند باتیں آپ کی خدمت میں عرض کی. طالب ایمانہ طور پر اللہ تعالیٰ اس کی لغزشوں کو معاف فرمائے، اور جو اچھی باتیں ہیں اس پر سب سے پہلے مجھے، بعد میں پوری امت کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. حضرت مولانا دعا فرمائے.
بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، والعاقبۃ للمتقین، والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین محمد وآلہ وصحبہ اجمعین، یا اول الاولین ویا آخر الآخرین، ویا رحم المساکین، ویا ذا القوۃ المتین، ویا اکرم الاکرمین، ویا غیاث المستغیثین، ویا ارحم الراحمین، ارحمنا واعف عنا فانک مجیب الداعین، آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب القبر، وقنا عذاب الحشر، وقنا عذاب الفقر، وقنا عذاب الدین، واحشرنا یوم القیامة مع الابرار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هدیتنا وهب لنا من لدنک رحمة انك انت الوهاب. ربنا انك جامع الناس ليوم لا ريب فيه، ان الله لا يخلف الميعاد. اللهم اعنا على تلاوة القرآن وذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، واجعل آخرتنا خيرا من الأولى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ہمارے گناہوں کو معاف فرما، کوتاہیوں سے درگزر فرما، اپنا فضل اور کرم شامل حال فرما، رحم کے اور کرم کے فیصلے فرما. اے اللہ ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت عطا فرما، اے اللہ عشق رسول عطا فرما، اے اللہ اتباع رسول عطا فرما. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع زندگی اور زندگی کے ہر ہر شعبے میں نصیب فرما، اپنی رضا دائمی عطا فرما. اے اللہ حق کا بول بالا فرما، اے اللہ اسلام کا بول بالا فرما، اے اللہ جوانوں کو دین کی طرف موڑ دے، مسجد کی طرف آنے والا بنا دے، اے اللہ ان کی زندگیوں کو بہترین عملی بنا دے. اے الہ العالمین، نمازوں کا عشق عطا فرما، تلاوت کا ذوق عطا فرما، ذاکرانہ اور شاکرانہ زندگی عطا فرما. اے اللہ ہماری آنے والی نسلوں کو ایمان کی دولت سے مالا مال رکھ. اے اللہ ہماری کوتاہیوں کی وجہ سے ہم سے یہ نعمت چھین نہ لے. اے اللہ زندگی کا بہت بڑا حصہ تجھے ناراض کر کے گزارا، باقی حصہ اللہ طاعت والا بنا دے، اس جرم عظیم کو معاف فرما دے. اے الہ العالمین، علماء کی محنتوں کو قبول فرما، جو ادارے چل رہے ہیں ان کی حفاظت فرما، خانقاہ اور مقابر کی حفاظت فرما، جو جماعتیں چل رہی ہیں ان کی حفاظت فرما، جو کام ہو رہے ہیں اللہ ان میں مدد فرما، جو اجتماعات ہونے والے ہیں اللہ ان کو کامران اور کامیاب فرما. اے الہ العالمین، بیماروں کو شفا عطا فرما، پریشانوں کی پریشانیاں دور فرما، جو الجھنوں میں گرفتار ہیں ان کی الجھنیں دور فرما، جو مقروض ہیں غیب سے قرضوں کے پورا ہونے کی سبیل پیدا فرما. اے الہ العالمین، پورے مجمع کی مغفرت فرما اور امت کے ایک ایک فرد کی مغفرت فرما. اور یہ دعائیں اپنے فضل و کرم حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت سے قبول فرما. سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین. اب ایک کام کی بات عرض کرنی ہے، وہ یہ ہے کہ میں نے سنا ہے کہ پالنپور کے حضرات بہت زیادہ سنجیدہ اور بات کے ماننے کا بڑا زبردست جذبہ رکھتے ہیں. اس جذبے کی آج جو ہے عملی تعبیر سامنے آ جائے، اس لیے میں عرض یہ کرتا ہوں کہ اتنے بڑے سے ملاقات مجمع سے کرنا مشکل ہے. میں سلام عرض کر دوں، آج جواب دے دیں اور مجھے کمرے تک جانے کا راستہ دیں. حضرت مولانا عبد القدوس صاحب کو بھی، مولانا عبد الرحمن صاحب کو بھی، ہمارے حاجی ولی صاحب کو بھی، اور اس پر ہمیں جو ہے اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.